अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मा सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा मअकुम लतुअमिनुन्न बिही व ला तंसुरुन्नह क़ाला अअक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी क़ालू अक़ररना क़ाला फ़शहदू व अना मअकुम मिनश्शाहिदीन आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, आपका ख़ादिम मुफ्ती इमरान एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है और आज नबी अलैहिस्सलाम की आमद मुबारक के हवाले से इस वक्त पूरे आलम इस्लाम के अंदर खुशी का दिन मनाया जा रहा है और तमाम लोग अपने अपने अंदाज़ में नबी अलैहिस्सलाम की आमद के हवाले से खुशियाँ मना रहे हैं। यकीनन मौलूद शरीफ का दिन है और बाकसरत उलमा और बाकसरत सहाबाए किराम और ताबईन और तबा ताबईन की तालीमात के मुताबिक मुत्तफ़क़ुन अलैह आज 12 रबीउल अव्वल ही नबी अलैहिस्सलाम का यौम विलादत है। कुछ हज़रात यकीनन इसके अंदर इख्तिलाफ़ राय रखते हैं और 2 तारीख़ और 8 तारीख़ को भी नबी अलैहिस्सलाम की आमद मुबारक के हवाले से लोगों के अंदर बताते हैं और बयान करते हैं, लेकिन तारीख़ के अंदर जितने बड़े उलमा गुज़रे हैं, जितने अकाबिरीन गुज़रे हैं, उन तमाम के नज़दीक जमहूर की राय यही है कि नबी अलैहिस्सलाम 12 रबीउल अव्वल के दिन जब फजर का वक्त तुलू हो रहा था तो इस दुनिया के अंदर तशरीफ़ फरमा हुए और आपकी आमद मुबारका के लिए इस वक्त का इंतखाब कि फ़जर का वक्त जब सूरज तुलू होने वाला है उस वक्त आपका इस दुनिया में आना इस हवाले से दलील था कि आपके आने से पूरी दुनिया अल्लाह के नूर से रोशन होने वाली है और क़यामत तक आइंदा आने वाले इंसान उनके सामने जिस तरह सूरज के तुलू होने के बाद हर खैर और शर दोनों किस्म की अशियाँ वाज़ेह हो जाती हैं, उसी तरह नबी अलैहिस्सलाम की आमद मुबारक के बाद खैर और शर लोगों पर बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगा। जो तालीमात नबी अलैहिस्सलाम देंगे वही खैर वाली तालीमात होंगी और जो उन तालीमात से हट कर कोई बात करेगा या अपनी राय का इजहार करेगा उसके अंदर शर मौजूद होगा। ये वो पैगाम है, ये वो दावत है जो नबी अलैहिस्सलाम के इस दुनिया में आने से मुझे और आपको मिली। और कुरान हकीम के अंदर भी जो आयत करीमा आज हमने सूरह आले इमरान की तिलावत की है, आयत नंबर 81, उसमें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी जानिब इशारा फरमा रहे हैं। और क्या इशारा फरमाया? अल्लाह ने इशारा फरमाया कि व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मा, कि याद करें उस वक्त को कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम अंबिया कराम से आलम अरवाह में ये पुख्ता वादा लिया। और वादा क्या था कि लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मा, कि मैं जो तुम्हें किताब दूंगा और हिकमत की तालीम दूंगा। सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा मअकुम लतुअमिनुन्न बिही व ला तंसुरुन्नह, कि उसके बाद फिर तुम्हारे पास तशरीफ़ लाएंगे मेरे एक रसूल जो तस्दीक करने वाले होंगे उन किताबों की जो तुम्हारे पास आई हैं, तो तुम ज़रूर उन पर ईमान लेकर आना। फिर फरमाया क़ाला अअक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी, तमाम अंबिया कराम से पूछा गया कि क्या तुम इस बात का इक़रार करते हो और इस पुख्ता वादे को कबूल करते हो? क़ालू अक़ररना, तो सब अंबिया कराम ने बैक ज़बान कहा हम इसका इक़रार करते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया क़ाला फ़शहदू व अना मअकुम मिनश्शाहिदीन, तो बस गवाह हो जाओ और मैं भी तुम्हारे साथ इस बात के ऊपर, इस वादे पर गवाह हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम की आमद मुबारक का जिक्र खैर आलम अरवाह में खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है। तो मिलाद शरीफ की महफिल हो, मौलूद शरीफ की महफिल हो, सीरत पाक की महफिल हो, जिस महफिल के अंदर भी मैं और आप नबी अलैहिस्सलाम की आमद मुबारक के हवाले से जिक्र खैर करते हैं, तो ये जिक्र खैर करना गोया अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वो सुन्नत रही है जो उसने तमाम अंबिया कराम को इकट्ठा फरमाकर मुज्तमा फरमाकर पूरा फरमाई। और तमाम अंबिया कराम में नबी अलैहिस्सलाम की आमद मुबारक के हवाले से जिक्र फरमाया और जिक्र फरमाने के बाद उन तमाम से इस हवाले से पुख्ता अहद और वादा लिया कि अगर तुम्हारे ज़माने के अंदर वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस होंगे तो तुम पर लाजिम है कि तुम क्या करोगे? लतुअमिनुन्न बिही व ला तंसुरुन्नह, ज़रूर ब ज़रूर उस नबी मोहतरम के ऊपर ईमान लेकर आओगे और उसकी मदद व नुसरत करोगे।
خواتین و حضرات، اسی لیے ہم اگر عمومی اپنی زندگیوں کے اندر دیکھتے ہیں، ہمارے گھر میں جب بچے کی ولادت ہوتی ہے، کسی کو نہیں پتا وہ بچہ بڑا ہو کر نیک بنے گا یا بڑا ہو کر بد بنے گا، وہ با ادب ہوگا یا بے ادب ہوگا، وہ ماں باپ کا فرما بردار ہوگا یا نافرمان ہوگا۔ ہم تمام لوگ بلا کسی تفریق کے بچے کی ولادت کے اوپر اپنے گھروں میں خوشی مناتے ہیں، اور ہر سال اس کے لیے برتھ ڈے منایا جاتا ہے، اس کے لیے خوشیوں کا اظہار کیا جاتا ہے، اور یہ ماں باپ کی طرف سے اور بھائیوں کی طرف سے اور دوست احباب کی طرف سے خوشی کا اظہار ہوتا ہے جو اس بچے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اور اگر ہماری اس خوشی کے اندر ہمارا کوئی بہن بھائی دوست احباب شریک نہ ہو تو ہمیں اس بات کا گلہ اور دکھ رہتا ہے کہ تم ہمارے بچے کی آمد کی خوشی کے اندر خوش نہیں ہو، راضی نہیں ہو، لوگ گلہ کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی وہ ذات گرامی ہے کہ جن کے آنے سے ہمیں قرآن ملا، جن کے آنے سے ہمیں عرفان ملا، جن کے آنے سے حقیقتاً ہمیں اللہ کی پہچان نصیب ہوئی۔ آپ کی آمد کی وجہ سے خیر اور شر ہمارے اوپر واضح ہوا۔ آپ کی آمد کی وجہ سے، آپ کی تعلیمات کی وجہ سے ہمیں پتہ لگا کہ کن باتوں سے اللہ راضی ہوتا ہے، کن باتوں پر اللہ ناراض ہو جاتا ہے۔ اس نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد مبارکہ، جس کی آمد امت کے لیے سراسر خیر ہے، جس کا دنیا میں آنا پوری عالم انسانیت کے لیے، اور نہ صرف عالم انسانیت کے لیے بلکہ دنیا کے اندر جتنے عالم موجود ہیں اور کائنات میں جتنے عالم موجود ہیں اور اللہ کی ملک میں جتنے عالم موجود ہیں، اس کے لیے ان کی آمد رحمت ہے، جس طرح قرآن نے کہا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ تو اس نبی محترم کی آمد کے اوپر اگر ہم خوشی نہ منائیں تو یہ یقیناً افسوس کی بات ہوگی۔ البتہ خوشی کا اپنا اپنا انداز ہو سکتا ہے۔ آپ چاہیں تو محفل میلاد کریں، آپ چاہیں تو محفل سیرت کریں، آپ چاہیں تو درود پاک کے گجرے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کریں، آپ چاہیں تو نعت شریف پڑھیں، آپ چاہیں تو اپنے گھر کو آراستہ اور پیراستہ کریں، آپ چاہیں تو بہترین کھانے پکا کر لوگوں کے اندر صدقہ اور خیرات کی نیت سے اس کو تقسیم کریں، مٹھائیاں بانٹیں، جو چاہتے ہیں جس انداز میں چاہتے ہیں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے اوپر خوشی کا اظہار کریں، کیونکہ یہ وہ پاکیزہ عمل ہے کہ میں نہیں کہتا حضرت امام ابن جوزی علیہ رحمہ جو کہ بڑے سخت قسم کے محدث تاریخ اسلام میں گزرے ہیں، آپ فرماتے ہیں خدا کی قسم میلاد شریف کی محفل کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ جس جگہ پر یہ محفل منعقد ہوتی ہے، نبی علیہ السلام کی آمد کا ذکر خیر ہوتا ہے، اس مقام پر سارا سال اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے، اور جو لوگ اس محفل میں شریک ہوتے ہیں اللہ اپنے فضل و کرم سے سارا سال ان کی حفاظت فرماتا ہے۔ خواتین و حضرات، میں اور آپ سب اللہ کی رحمت کے طالب ہیں، میں اور آپ سب اللہ کی کرم نوازیوں کے محتاج ہیں، تو یہ میلاد شریف کی محفل کرنا، نبی علیہ السلام کی آمد پر خوشی منانا، یہ وہ عمل ہے جس سے بندے کو اللہ کی رحمت ملتی ہے۔ اور میں ایک صرف تبرکاً ایک حدیث آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ حضرت عثمان بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی والدہ ماجدہ، آپ فرماتی ہیں کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف فرما ہوئے، آپ فرماتی ہیں میں اس وقت امی جان حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس موجود تھی۔ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ نبی علیہ السلام جب دنیا کے اندر تشریف فرما ہو رہے تھے، خدا کی قسم حضرت آمنہ کا پورا گھر اللہ کے نور سے روشن ہو گیا۔ فرماتی ہیں حتی لا ارا الا نورا، کہ مجھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے بعد سوائے نور کے اور کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا۔ حضرت شفا جو حضرت عبد الرحمن بن عوف کی والدہ ہیں، آپ فرماتی ہیں میں بھی وہاں موجود تھی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پر میں نے اس نور کو دیکھا کہ جس سے ارد گرد کے تمام علاقے وہ روشن ہو گئے تھے، یہاں تک کہ مجھے شام کے محلات نظر آتے تھے، میں اس روشنی میں اس کو بھی دیکھتی تھی۔ نبی علیہ السلام کی آمد کے اندر یہ تمام رونقیں اللہ نے اس لیے رکھی تاکہ قیامت تک کے آئندہ آنے والے انسان اس بات کو سمجھ لیں کہ جو اس نبی کی پیروی کرے گا وہ روشن ہو جائے گا، اس کی دنیا روشن ہوگی، اس کی قبر روشن ہوگی، اس کی آخرت روشن ہو جائے گی، اور جو اس نبی کے آمد پر خوش نہ ہوگا، غم زدہ ہوگا، افسوس کرے گا، اداس ہوگا، وہ ذہن میں رکھے وہ نبی کا نافرمان ہوگا، وہ دنیا میں بھی اندھیرے میں رہے گا، اس کی قبر بھی اندھیرے والی ہوگی، اس کی آخرت بھی اندھیرے والی ہوگی۔ خواتین و حضرات، یہ مولود شریف کے دن جو ہم تمام کو اللہ نے عطا فرمائے، اس پہ خوب خوشیاں منائیں، خوب صدقہ خیرات کریں، خوب درود پاک کے گجرے پیش کریں، نعت شریف پڑھیں، تلاوت قرآن کریں، نوافل پڑھیں، روزے رکھیں، زیادہ سے زیادہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ عالیہ میں ہدیہ اور تحفہ درود پاک کی صورت میں اور ذکر اذکار کی صورت میں پیش کریں،
تاکہ نبی علیہ السلام ہم سے راضی ہو جائیں۔ اگر آپ ہم سے راضی ہو گئے تو اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا، اور اگر اللہ ہم سے راضی ہو گیا تو یقین جانیے دنیا اور آخرت کی ہر کامیابی میرے اور آپ کے قدم چومے گی۔ اللہ رب العزت اس ماہ مبارک کا ادب کرنے کی ہمیں توفیق مرحمت فرمائے، نبی علیہ السلام کی آمد پر سچی اور حقیقی خوشی منانے کی مجھے اور آپ کو توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔